ما اشد حر هذا اليوم اللهم اجرني من حر نار جہنم. اس بندے کو جہنم کے عذاب سے نجات دے چکا ہوں, تم اس کے اوپر میرے اس اقرار پر گواہ رہنا. یہ مضمون ما اشد حر هذا اليوم اللهم اجرني من حر نار جہنم. اسی طریقے سے سردی زیادہ ہے تو اس میں پڑھے ما اشد برد هذا اليوم, ما اشد برد هذا اليوم اللهم اجرني من زمہریر جہنم. اچھا کس کا ہے؟ منی کا. اچھا.